کہنا اے سارا کرم میرے کملی والے دا ہے انہیں کلام عمران بھائی مہمان نزدیک ہے رمضان تے شعر کہندا ہے یا نبی آپ کے جلووں میں وہ رانائی ہے دیکھنے پر بھی میری آنکھ کا منائی ہے حق تعالیٰ بھی کریم اور محمد بھی کریم ارے دو کریموں میں گناہگار کی بن آئی ہے ارے کیوں رو رہا ہے آنکھ محمد کے شہر پہ کیوں رو رہا ہے آنکھ محمد کے شہر پہ کیوں رو رہا ہے آنکھ محمد کے شہر پہ ہر درد کی دوا ہے ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر پہ اور اسی دیرے دیکھا کھنیوں کڑی میں اٹھو بیندے ہو صبح جڑے کھڑے ہو سینے دو لاغ بہت بہت سخی دانے کلان دے تسی بیٹھا ہے میں کھڑے ہونا ہے انتظامیہ کہہ رہی ہے کھڑے ہوگا تسی سارے بیٹھو میں تنو لے گا چلے محمد شہر ہاتھ لہرا کے تے رو رو کے کہہ رہا ہے کی کہہ رہا ہے ہر کیوں رو رہا ہے آکے محمد شہر میں کیوں رو رہا ہے ہر درد کی دوا ہے ہر درد کی دوا ہے ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں محمد کے شہر میں ہر درد کی دوا ہے محمد کے شہر میں عمران بھائی وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے خالق کو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے سرکار کی نظر ہے ہم گناہگار میں ناصر سرکار کا چہرہ ہے تو خدا محمد کے شہر میں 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 سنیے گا محمد کے شہر میں ان کے مرشد زادے ان کے پیرو مرشد فضل زوربردی شاہ صاحب کا یہ کلام ہے ریاض الدین صاحب کا یہ کلام ہے محمد کے شہر میں اس بے حد نے عجب عام کیا حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی خود تو پڑھنے میں رہا خود تو دکھانے کے لیے پھر سامنے تصویر محمد کر دی محمد کے شہر میں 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 بابا جی جو پیچھے بیٹھے ہیں میں نے آپ کی داد وصول کر لی ہے اکٹے والے بیٹھی تھے آپ کی داد میں نے وصول کی ہے پھر جملہ دے رہا ہوں تمہارے حسن کا مومن میں جواب نہیں جواب نہیں تمہارے حسن کا کونین میں جواب نہیں خروب ہو جو کہیں یہ وہ آفتاب نہیں یہ انتخاب ہمارا تو انتخاب نہیں خدا کے گھر کی محمد کا جواب نہیں محمد کے شہر میں محمد کے شہر میں محمد